Again, remarkable 100% result in SSLC exam. Alamin English Medium Primary and High School Basso Kalyan, 19 years of excellence. Free admissions are open. Limited seats are available. Horizon English Medium Public School, empowering bright future. Admissions are open. Qatle Hussain, asl mein marge Yazid hai. Islam zinda hota hai, har Karbala ke baad. Is zaman mein, nazirin o samayin akram, alhamdulillah rabbil alameen, مرکز اہل بیت پنجتن ٹرسٹ بسو کلیان کے زیر اہتمام ماہ محرم کے مناسبت سے اکم محرم تا دس محرم نوبل انگلش میڈیم پبلک اسکول ایڈمیشنز آر اوپن مدینہ انگلش میڈیم پبلک اسکول وتھ حفظ القرآن ایڈمیشنز آر اوپن دس روزہ مجالس ذکر حضرت سیدنا امام حسین علیہ السلام و شہداء کربلا رضوان اللہ تعالیٰ اجمعین منعقد کیے جا رہے ہیں ان مجالس سے شہر عزیز بسو کلیان کے معزز علماء و مشاہین اکرام خطاب فرمائیں گے. جلسے کا آغاز نماز مغرب کے بعد شروع ہو کر عشاء کی اذان پر ختم پذیر ہوگا, اختتام پر ہوگا. جلسے کے مقامات مساجد اور خانقاہیں ہیں جن کی تفصیل حسب ذیل ہیں. Orchid Public School, admissions are open. Talim dono jahan ki. Frontier Academy, the inspiring school English medium. School for excellence and potential education, admissions are open. Majlis ke maqamat hai, wo first muhram se start kiya jayega. Aur jo pehla program hamara hoga, jo pehli hamari majlis hogi, Masjid-e Dargah Hazrat Khwaja Sayyid Tajuddin Baba Sher-e-Sawar Rahmatullah Alayh mein hoga. Aur jo dusra program, do muhram ko, Masjid-e Makkah Masjid, Mahalla Babar Bagh mein hoga. اور جو تیسرا پروگرام تین محرم کو مسجد عرفات محلہ عرفات کالونی میں ہوگا, اور جو چوتھا پروگرام چار محرم کو مسجد شاہپور محلہ شاہپور میں ہوگا, اور جو پانچواں پروگرام پانچ محرم کو مسجد دادا قرار مسجد حلتا منارہ بڑے شاہ کے پاس ہوگا, اور جو چھٹا پروگرام ہوگا چھ محرم کو مسجد درگاہ حضرت امیر الدین شاہ قادری رحمۃ اللہ علیہ کے پاس ہوگا, اور جو ساتواں پروگرام سات محرم کو حضرت شاہ حسین بابا رحمۃ اللہ علیہ کے پاس ہوگا, اور آٹھواں پروگرام آٹھویں مجلس آٹھ محرم کو خانقاہ حضرت خورشید علی شاہ خلندر میں ہوگی, اور نو محرم کو مسجد غلفام محلہ انور پیٹ میں ہوگا, اور جو دسویں مجلس ہوگی محلہ یعقوب پورہ مسجد بلال میں ہوگا. آپ تمام حضرات سے اپیل کی جاتی ہے کہ آپ تمام محبان اہل بیت سے گزارش کی جاتی ہے کہ اس مجلس میں شرکت فرما کر فیوز و برکات و ثواب دارین حاصل کیجیے. ناظرین و سامعین, ان تمام مجالس میں شہدائے کربلا خصوصاً حضرت سیدنا امام حسین علیہ السلام کے فضائل و مناقب بیان کیے جائیں گے, جس کی آج کے دور میں بہت ضروریت و اہمیت ہے. لہٰذا میں تمام محبان و عاشقان اہل بیت سے پرخلوص گزارش کرتا ہوں کہ آپ تمام جوخ در جوخ ان مجالس میں شرکت فرما کر اپنے عشق کی ثبوت دیں, ساتھ ہی ثواب دارین کے مستحق ہوں.